السميع العليم من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الردة وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة فأعتدنا لمن كذب بالساعة سيرا. صلوات. آٹھویں تقریر ہے سورۃ الفرقان کے عنوان پر، اور آج ہم یہ چاہتے ہیں کہ 18ویں آیت اس سورے کی ختم ہو. وہ حضرات جو واقعی کچھ سیکھنا چاہتے ہوں، حاصل کرنا چاہتے ہوں، اگر تفسیر کے ساتھ ساتھ سرسری طور پر کم از کم اس سورے کی مسلسل تلاوت کریں تو وہ تلاوت یقیناً ثواب عقلی کی بھی حامل ہوگی اور ثواب اخروی تو بہت صورت معین ہے. ثواب الاعمال میں شیخ صدوق تحریر فرماتے ہیں کہ امام موسی کاظم صلوات اللہ وسلامہ علیہ نے فرمایا کہ جو کوئی سورۃ الفرقان کی تلاوت کا عادی ہو اور اس کی مسلسل تلاوت کرے وہ قیامت کے دن کبھی رحمت الہی سے دور نہیں رہے گا. اس لیے عرض کر رہا تھا کہ تلاوت کا ثواب تو ہے ہی، لیکن ہماری کوششوں میں ایک گونا سہولت ہوتی ہے اگر سننے والے کسی زبان میں صحیح اس سورے کی تلاوت کرتے رہیں. جس آیت کی آج تلاوت کی گئی
उसका तर्जमा कल भी पेश किया गया था। साहब बरकत है वो ऐ रसूल, जो चाहे तो तेरे लिए इसी दुनिया में सारी दौलतों को इकट्ठा कर दे, यही जन्नतें हों, यही नहरें हों, यही महल हों। मगर वो जो तुझ पर एतराज कर रहे हैं, वो झुटला रहे हैं महशर को, और जो महशर को झुटलाए, जो कयामत की तकदीर करे, उनके लिए जहन्नम में जाना लाजिम है। इस मकाम पर उलमाए तफासीर ने आपके ग्यारहवें इमाम इमाम हसन अस्करी सलावतुल्लाहि व सलामहु अलैह से ये रिवायत की है। आपकी कुनियत है अबू मोहम्मद। तो अब यह रिवायत जाती है हजरत अबू मोहम्मद अलैहिस्सलाम से। इरशाद फरमाते हैं, और रिवायत को जनाब रिसालत माँ तक पहुंचाते हुए कि एक दिन जनाब रिसालत माँ इसी सूरतुल फुरकान के नुजूल के दौरान में मस्जिद में तशरीफ फरमाते कि वही आई और उसके साथ मलक मुकर्रब ने यह भी कहा कि अल्लाह के रसूल थोड़ी देर में रिजवान भी हाजिर खिदमत हुआ चाहता है। रिजवान यानी निगहबान जन्नत। इमाम फरमाते हैं कि थोड़ी देर के बाद रिजवान हाजिर खिदमत हुआ और नूर के एक संदोख को किस्मत बासादत रिसालत में पेश करके उसने ये अर्थ की कि बाद तोहफे दुरूद सलाम खालिक अल्लाम ये फरमाता है कि मेरे हबीब से कह दो कि इस संदोक में सारी कायनात की खजानों की हमने कुंजियां और मफातीह रख दी है और तुम्हारे मदारिज उखरवी में जर्रा बराबर कमी नहीं होगी अगर तुम इन खजानहाए दुनिया का इस्तेमाल करें। ये हमारी खुशी है। मलक मुकर्रब जिब्राइल कहते हैं कि पैगंबर इस्लाम ने रिजवान से कहा कि रिजवान बाद तोहफे बंदगी व नियाज हमारी तरफ से यह अर्ज करो कि जिस बंदे को अव्वलीन व आखरीन की सबसे बड़ी दौलत अता हो चुकी हो उस बंदे के लिए ये चीजें कोई ज्यादा काबिल जिक्र नहीं है। रिजवान गया मलक मुकर्रब ने पूछा जिब्राइल अमीन ने अल्लाह के रसूल ये क्या असरार थे ये क्या इशारे थे। वहां से ये हुक्म आया कि कायनात के खजाने तुम्हारे लिए मुहैया कर दिए गए हैं कबूल करो। और आपने कहा कि जिसको इतनी बड़ी दौलत दी अब उसको इन खजानों की क्या जरूरत है वो कौन सी दौलत आपको अता हुई है। इरशाद फरमाया मेरे लिए जो सबसे बड़ी दौलत है जो मुझको अल्लाह ने अता की है वो है शफाअत। यह है तफसीर मासूम का इक्तबास। मैंने नस मासूम को बयान करने की इस मकाम पर कोशिश की। मासूम फरमाते ऐसी मंजिल पर यह आयत आई
بل كذبوا بالساعة. وہ تو تکذیب کر رہے ہیں محشر کی، یعنی اگر ان کو روز محشر کا یقین ہوتا تو تیری شفاعت کو تسلیم کرتے، مگر چونکہ انکار کر رہے ہیں روز محشر کا اس لیے تجھے شفیع نہیں جانتے. جب شفیع نہیں جانتے تو وہ یہ چاہتے کہ دنیا کی دولتیں کم از کم تیرے پاس رہیں. اے حبیب، ایسے ہی لوگوں کے لیے ہم نے جہنم کو تیز تر کر دیا ہے. فآتقنا لمن کذب بالساعت سعیرا، ہم نے تیار کر لیا ہے قیامت کے جھٹلانے والوں کے لیے سعیر کو. وَإِذَا رَأَتْهُمْ مِنْ مَكَانٍ بَعِيدٍ سمعوا لها تغيظا وزفيرا، اور محشر میں جب دور سے نگاہوں میں ان کے جہنم آئے گی، دور سے جب ان کی آنکھوں میں جہنم کے شعلے آئیں گے، تو اس وقت وہ اس کے غصے کو دیکھیں گے، وہ اس کی ہولناکیوں کو دیکھیں گے، اس کے تغیظ کو، اس کے غیظ کو، اس کے زفیر کو، اس کی آواز کو وہ اس وقت سنیں گے. بہت دور سے وہ جان لیں گے کہ کون سا موقف ان کے لیے ہے اور ان کا مسکن کہاں ہے. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مکانا ضیقا مقرنینا، اور جب ان کو ڈال دیا جائے گا اس مکان میں، اور اس طرح سے کہ وہ رسن بستہ ہوں گے، وہ زنجیروں میں کسے ہوئے ہوں گے، جب ان کو ڈال دیا جائے گا اس منزل پر، تو اس وقت ان کو بجے اس کے کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ دعو ہنا لک صبورا. اس وقت وہ چلائیں گے، دعا کریں گے، فریاد کریں گے کہ پروردگار اب موت دے دے، اب تباہی دے دے، اب ہم کو معدوم کر دے، اب ہم کو فنا کر دے، تاکہ ہم اس ذائقے کو چکھ نہ سکیں، تاکہ ہم باقی ہی نہ رہیں کہ یہ آتش ہم کو نقصان پہنچا سکے. اپنے کو معدوم دیکھنا وہ پسند کریں گے. اس دن وہ دعا کریں گے، دعو ہونا لے کا صبورا صبورا، ارشاد ہوا کہ دیکھو آج کے دن تم پکار تو رہے ہو، دعا تو کر رہے ہو اپنی تباہی کے لیے. یہ دعائیں کہ تم کو تباہ کر دیا جائے، معدوم کر دیا جائے، یہ دعا کیا ایک مرتبہ تم کو تباہ کیا جائے گا؟ لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا کثیرا. تم ایک مرتبہ کی تباہی کے لیے دعا نہ کرو، اب ہمیشہ ہمیشہ کی تباہیوں کے لیے دعا کرتے رہو، اور یہ دعا کرو کہ روز تم تباہ ہوتے رہو، روز برباد ہوتے رہو. یعنی آیات عذاب الہی کا سلسلہ یہاں سے شروع ہوا کہ جہاں پیغمبر اسلام کی شفاعت کا انکار کر کے روز محشر کا کوئی منکر ہو جائے تو ارشاد ہوتا ہے کہ اس کے لیے اس طرح سے ہم جہنم کو آمادہ کرتے ہیں کہ وہ اپنی تباہی چاہیں گے. اور یہ آخری آیت 18 کہ قل اذالک خیر ام جنت الخلد
التي وعد المتقون فوتو اي رسول يا يه بهتر ہے يا وہ دوام نعمت يا وہ ہمیشہ کی جنت يا وہ جاودانی لذت بہتر ہے جس کا وعدہ صاحبان تقوی سے کیا گیا ہے صاحبان زہد سے کیا گیا ہے متقی بندوں سے کیا گیا ہے بتلاو کیا پسند ہے پوچھو ازالک خیر ام جنت الخلد التي وعد المتقون اور وہ جنت وہ وہی ہے کہ جہاں ان کے لیے صلح ہے ان کے لیے عنایت ہے اور ان کو تذکرہ ہے میں سن رہے تھے جہنم کے خود بھرا کام ہے اللہ مگر انسانوں کو کوئی ایک کام اپنے ذمے لے کوئی اور صاحب اگر یہ کام اپنے ذمے لے لے تو وہ بھی ایک بندگی کا فرض ادا کریں گے ہم بھی اپنے ذمے ایک کام رکھتے ہیں ہم بھی اسی کی بندگی کر رہے ہیں جہنم سے انکار نہیں ہے جو معصیت پروردگار کی راہ میں آگے بڑھے گا یقیناً جہنم میں جائے گا جہنم میں کیا کیا ہوگا کیا کچھ نہ ہوگا اس کی تفصیل کے لیے ظاہر ہے کہ بہت سی ضخیم کتابوں کو دیکھنا پڑے گا کہ اس کے ہر طبقے میں کیا ہے کیسی آگ ہے کیسے شعلے ہیں بہر صورت کیونکہ اس کا تعلق بھی ایک عادت سے ہے اور وہ عادت کبھی بظاہر اس عادت سے ہم دو چار نہیں ہوئے اور کبھی موقع بھی نہیں ملا اس لیے تفصیل جہنم سے ہمیشہ میں نے گریز کیا ہے اور اس لیے نہیں گریز کیا ہے کہ میں خدا نخواستہ قاتم بدہن جہنم یا عذاب جہنم کا منہ بلکہ صرف میں یہ سمجھ کر کہ میری گفتگو عموماً ان دوستوں سے رہی ہے کہ جن دوستوں کے متعلق مجھے اس کا یقین ہے کہ ان کا یقین ایمان ان کو اتنی دور رکھے گا محشر سے کہ جہاں ارشاد ہوا ان الذین سبقت لهم من الحسنى اولئک انھا مبعدون 21واں سورہ سورۃ الانبیاء ارشاد ہوتا ہے کہ وہ لوگ جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیتی ہیں وہ شیر محشر سے بھی دور رکھیں گے صادق آل محمد فرماتے ہیں کہ اس مقام پر ان الذین سبقت لهم من الحسنى سے مراد وہ ہمارے دوست ہیں وہ ہمارے ساتھی ہیں جن کے دلوں میں مسلسل ہماری محبت کار فرما رہی ہے اس نفس معصوم کے بعد اب ہمارے لیے یہ لازم نہیں ہو گھر میں کسی اور سمت پر جا کر گفتگو کرے کلام مجید کی یہ آیتیں موجود ہیں عذاب کی آیتیں قرآن میں کئی مقامات پر ہیں ڈرنے کا مقام ہے خوف کا مقام ہے انبیاء مرسلین ڈرتے تھے یحیی بن زکریا کے متعلق خود بتلایا گیا ہے کہ اس طرح سے خوف کے عالم میں چیخ مارتے ہوئے گھر سے نکلتے تھے کہ دنوں اور ہفتوں ان کی والدہ گرامی ان کو بھولتی پھرتی اللہ سے ایسے بھی بندے پائے گئے امت ختم المرسلین میں کہ جن کو کبھی خوف محشر سے راتوں کو نیند نہیں آتی بھی خود ائمہ کے متعلق یہ ارشاد ہوا کہ ان کے لیے بھی ایک مقام تھا کہ جب وہ بندگی کے لیے کھڑے ہوتے تو وہ اتنا کانپتے اتنا ڈرتے کہ جیسے سانپ کا کاٹا تڑپنے لگتا ہے مگر اس کے باوجود سید الصادقین کو یہ جملے یاد رکھنے کے قابل ہے ارشاد فرمایا عبادت تین قسم کی ہوتی ہے ایک
عبادت تو وہ ہے جس کو تاجروں کی عبادت کہتے ہیں. اسے یہ ہم عبادت کر رہے ہیں, بتاؤ سودا کیا ہے, اجر کیا دو گے؟ ایک عبادت وہ ہے کہ جس کو غلاموں کی عبادت کہتے ہیں, کہ اگر عبادت نہیں کریں گے تو تو جہنم میں ڈال دے گا. ارشاد فرمایا تیسری عبادت وہ بندگان آزاد کی عبادت ہے کہ اللہ کو مستحق عبادت جان کر سجدہ کرے, اور وہ عبادت ہماری ہے. تو اگر کوئی یہ کہے کہ ائمہ علیہم السلام پر وہ کیفیت جو عالم صلات میں طاری ہوتی تھی وہ عقاب و عذاب کے خوف سے طاری ہوتی تھی, تو میں اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. اس لیے تیار نہیں ہوں کہ وہاں تو عبادت احرار ہے, عبادت عبید نہیں, عبادت تجار نہیں. عبادت عبید وہ ہے کہ جہاں خوف جہنم سے کوئی عبادت کرے, عبادت تجار وہ ہے کہ جہاں طمع جنت میں کوئی عبادت کرے, عبادت احرار وہ ہے. مردان آزاد کی عبادت وہ ہے کہ جہنم میں ڈال یا جنت میں ڈال دے, ہم خود کو مستحق عبادت سمجھ رہے ہیں. اس لیے یہ سجدہ ہو رہا ہے آکس سے شناخ جارا چکن سربند یالو خان مارا چکن دیوانہ کنی ہر دو جہانس بخشی دیوانہ تو ہر دو جہارا چکن تیرا دیوانہ جنت کو لے کے کیا کرے, جہنم میں جا کے کیا کرے؟ تیرا دیوانہ دونوں جہان کو لے کے کیا کرے؟ اس کو تو اپنے مولا سے کام ہے, جہاں تجلی ہو وہ اس مقام پر ہو. اب کوثر کے پاس تجلی ہو تو وہاں ہوگا, اور اگر آراف میں تجلی ہو تو وہاں ہوگا, اور اگر کسی دروازے پر قسیم الجنت والنار کھڑا ہو تو وہاں ہوگا. اس کو تو اپنے مولا سے کام ہے. یہی وہ منزل ہے جہاں انسان ہوا. کہ سنو, انسانوں میں ایک منزل ہے, ایک درجہ ہے جس کو مقام تقویٰ کہتے ہیں, اور یہ ہے متقی, جس کے لیے ہم نے وعدہ کیا ہے. وعدہ کیا ہے جنت کا, دوامی جنت کا وعدہ کیا ہے. اور آیت 18 کہاں ختم ہوتی ہے؟ وہ کان وعد اللہ مسئولا, اور اللہ کا یہ وہ وعدہ ہے کہ جس کے متعلق متقی سوال کر سکتا ہے. کہاں ہے وعدہ؟ اور ہم ہیں وعدے کے وفا کرنے والے. وہ من اوفا بعہدہ من اللہ, اللہ سے بڑھ کے وعدے کو پورا کرنے والا کون ہے؟ میں مصائب پر نہیں آتا ہوں. دیکھیے یہی آیت ہے, وہ کان عہد اللہ مسئولا, جب خدا عہد کرے تو بندہ پوچھ سکتا ہے, بندہ پوچھ سکتا ہے اس منزل پر. اسی کو حسین پوچھ رہے تھے, آخری سجدے میں حسین پوچھ رہے تھے, خود وفی کو بےحدی ان سے بےحد, میں نے تیرے وعدے کو پورا کیا, تو اپنے وعدے کو پورا کر, تو اپنے وعدے کو پورا کر. اور اسی کے لیے کہا وقع عہد اللہ سے مسئولا, اللہ کا وعدہ وہی ہے کہ جہاں متقی پوچھ سکتا ہے, سوال کر سکتا ہے کہ یہ وعدہ کب پورا ہوگا, کہاں پورا ہوگا, کس طرح سے پورا ہوگا, کن حالات میں پورا ہوگا. اپنے آپ کو ذات واجب میں مسئول کہا ہے اس مقام پر, اس مقام پہ مسئول کہا ہے کہ مجھ سے سوال کیا جا سکتا ہے. اس بندہ نوازی کو دیکھیے, اس ذرہ پروری کو دیکھیے, اس عبد نوازی کو دیکھیے, ایک کس قدر مقام بندگی کو بلندی عطا کی گئی ہے. بہر صورت ہم 18 آیت پر پہنچ چکے, ہماری تقریر کا سلسلہ جاری ہے. وہی سلسلہ جو کل جس کو ہم نے شروع کیا تھا, چاہتے تھے کہ آیتوں کے ساتھ ساتھ چند امور بھی آپ پر روشن ہوں. نگاہ انسان مادیت کی عادی ہے, اس کی نگاہوں میں چمک دمک رنگ نظارے جلوے عارضی روشنیاں
تبختر تفاخر تكاثر خدم حسم نوکر چاکر قصور محل یہ ساری دنیا کی رنگینیاں انسان کو اس تمیز سے ہٹاتی ہے کہ جہاں انسان یہ تمیز کرے یہ تمیز کرے کہ اگر کہیں یہ ساری نیرنگیاں موجود ہو تو کیا وہی ہے اللہ کا محبوب بندہ اور اگر یہ نیرنگیاں کہیں نہ پائی جائیں تو کیا خداوند عالم نے اس کو اپنی رحمت سے محروم کر رکھا ہے؟ یہ عام طور پر فطرت کے انسان کے ساتھ ساتھ یہ مسئلہ رہا ہے. آدم سے لے کے تائیں دم اور آج سے لے کے قیامت تک جب تک نوع انسانی باقی رہے گی ہمیشہ جیسا کہ کل عرض کر رہا تھا یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون. یہ فقط ظاہر حیات دنیا کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے باطن سے اور اس کے انجام سے یہ غافل ہیں, اس کے انجام سے یہ غافل ہیں. امیر المومنین نے خطبہ شقشقیہ کے خاتمے پر ایک خاص آیت کی طرف اشارہ کیا اور اس طرح سے اشارہ کیا کہ انہوں نے ایسی دنیا طلبی کی اور اس طرح سے دنیا کے پیچھے دوڑے کأنہم لم یسمعوا کلام اللہ حیث یقول, گویا انہوں نے اللہ کے کلام کو کبھی سنا ہی نہ تھا. یہ ایسے دورے اس دنیا کے پیچھے کأنہم لم یسمعوا کلام اللہ حیث یقول. اب اس کے بعد آئے پڑھتے تلک دار الآخرہ نجعلها للذين لا يريدون عفوا ولا في الارض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. کہ یہ دار دنیا جس کو تم واقعی نیرنگیوں کا گھر سمجھتے ہو یہ ہم ان لوگوں کو عطا کرتے ہیں کہ جو آخرت کے طلبگار نہ ہو مگر جو دار آخرت مانگتے ہیں سلک دار الآخرت, جو عاقبت چاہے وہ ہمیشہ انہیں لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں علو نہ مانگے, جو دنیا میں فساد نہ کریں, جو دنیا میں برتری کو نہ بھولیں, جو دنیا میں بزرگی نہ چاہیں. اور ہمیشہ یاد رکھو کہ انجام متقین ہی کے لیے ہے. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. بلى والله لقد سمعوها وضعوها. امير المؤمنين قسم کو یاد فرمایا ہے, خدا کی قسم انہوں نے اس آیت کو سنا بھی تھا, یہ آیت یاد بھی تھی. ولكن خليت الدنيا في اعينهم وراقهم زمرجها. لیکن مصیبت یہ تھی کہ دنیا ان کی آنکھوں میں گھر بنا چکی تھی, دنیا کی نیرنگیوں نے ان کے دلوں میں جگہ لے لی تھی, دنیا کی رنگینیوں نے ان کو اپنا بنا لیا تھا. چکچکیہ تو امیر المومنین کی زندگی کا اہم ترین واقعہ کہ جہاں آپ اپنی پالیسی کا اعلان کریں
کہ دیکھو ہم چپ تھے اور اس لیے چپ تھے کہ والعاقبت للمتقین، اور یہ بھی جان رہے تھے کہ یہ آیت ہے اور اس کو انہوں نے سنا تھا اور محفوظ کر لیا تھا، لیکن حلیت الدنیا فی اعینہم وراقہم ذکر جہا. اور اس کے بعد فوالذی فلق الحب وبرع النسمہ، اس کی قسم جو دانے کو شگافتہ کرتا ہے، اس کی قسم جس کے حکم سے کوپلیں سر نکالتی ہیں، لولا حضور الحاضر وقیوم الحجت لوجود الناس وما اخذ اللہ علی العلماء اللہ یقاروا علی فزت ظالم ولو سقب مظلوم لحلفیت حبلها علی غاربها ولسقیت آخرها بکعف اولها. خدا کی قسم، اگر یہ مجمع جبر کرنے والا میرے گھر پر جمع نہ ہوتا اور اگر قیامت کے دن مجھ سے یہ سوال نہ کیا جاتا کہ جب تم کو موقع ملا تھا تو تم نے ایک عدل کا نمونہ کیوں قائم نہیں کیا، اگر یہ سوال نہ ہونے والا ہوتا تو میں اس ناقے پر اس کی نہار کو ڈال کر اسی طرف ہانک دیتا، اور جو جام سے پہلی مرتبہ کیا گیا تھا میں اسی ساگر سے سب کو سیراب کر دیتا کہ جاؤ ادھر جاؤ جہاں تم کو دنیا مل جائے. مطلب یہ ہے کہ امیر المومنین، بہت غور سے سنیے، یہ منزل نہایت عام ہے، مطلب یہ ہے کہ امیر المومنین کا اس جملہ، اس جملے کو آپ نے کتنی مرتبہ سنا ہوگا کہ اگر حکم نہ ہوتا تو میں تو اس ناقے کو ہانک دیتا، تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ اگر کسی کو موقع نہیں ہے کہ وہ عدل کے نمونے کو قائم کرے، اگر کسی کو زمانہ اجازت نہیں دیتا کہ وہ کوئی مثالی نمونہ صاحب امر کی حکومت کا پیش کرے، اور اگر وہ چپ ہو جائے، سلح ہو کر لے، خانہ نشین ہو جائے، تو اس پر مجال نہیں کہ کوئی مسلم میں اعتراض کرے کہ اپنے حق کو چھوڑ کے بیٹھے تھے. دیکھیے اس جملے کو پھر سمجھ لیجیے، اگر یہ مجھ سے پوچھا نہ جاتا کہ جب موقع ملا تھا تو تم نے عدل کو کیوں قائم نہیں کیا، میں اس ناقے کو ادھر ہانک دیتا، تو گویا تکلیفیں شرعی نہیں ہے ابھی بھی کہ اس ناقے کو منزل تک پہنچائیں. ایک موقع مل گیا تھا اور آپ نے خدمت، ایک موقع مل گیا تھا آپ نے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ دیکھو ایک نمونہ ہے، اس طرح سے بھی آگے بڑھا جا سکتا ہے، کام کیا جا سکتا ہے. بہرحال میں نہیں چاہتا کہ ان مسائل پر اور مزید گفتگو ہو، البتہ آپ کی اطلاع کے لیے اگر آپ میں سے کوئی صاحب کام کرنا چاہے اور سمجھنا چاہے تو اسی خطبہ چکچکیہ کے آخری حصے کا ترجمہ کیا ہے مولانا روم نے اپنی مثنوی کے دفتر اول میں، اور دفتر اول کے آخری حصے میں چکچکیہ کا ترجمہ کیا ہے، اور ان کے آخری اشعار کا تقریباً مطلب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ان کے اوت تنرا بدن سا تئی کند، وہ جو اپنے خواہش نفس کو اس طرح سے ہلاک کرے، وہ جو اپنے جسم کی خواہشات کو یوں دور کرے، ان کے اوت تنرا بدن سا تئی کند ہر سے میریو خلافت کئی کند، اس کو میری اور خلافت کی حوث نہیں ہوتی. گو بظاہر او خود اندر جاہو حکم، یہ ہے وہ ترجمہ، اگرچہ بظاہر
وہ تخت پر آیا. کیوں آیا؟ تا نمایت کی گرارا راہ حکم، تاکہ دوسروں کو بتلائے کہ حکومت کا طریقہ یہ. یہ ہے مولانا روم، اور آج یہ مثنوی چھپی ہوئی ہے، کسی جگہ سے منگوائیے، کسی کو پہنچے سنا دیجیے کہ بھئی یہ شعر بھی یاد رکھنے کے قابل ہیں. ابھی ان یہ شعروں کو باقی رکھا گیا ہے، ابھی ہٹایا نہیں ہے، ابھی معلوم نہیں کن مصلحتوں کی بنا پہ باقی رکھا ہے. بہرحال یہ اشعار موجود ہیں، جو بظاہر او سدندر جاہ حکم، تا نمایت دیگرارا راہ حکم، تاکہ دوسروں کو بتلائے کہ حکومت کے طریقے کیا ہوتے ہیں، اور حکمرانی کا طریقہ سکھلانے کے لیے اس نے یہ طریقہ اختیار کیا. گفتگو کو اس منزل پر روکتے ہوئے آپ کی خدمت میں ایک اور بات آج عرض کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ پیغمبر اسلام نے جب یہ چاہا کہ مسلمان صحیح معنی میں نژاد اسلام سے آگاہ ہو اور اپنے آپ کو خمیر اسلام سے نزدیک کر لیں، تو تمام تر کوشش پیغمبر کیے رہی کہ فقط آیتوں کی تلاوت ہی نہ ہو بلکہ آیتوں کی تفسیر کے سانچوں میں ایسی زندگیاں بھی بھری ہوئی ہیں کہ وہ امت کے لیے آئیڈیل یعنی مثالی نمونے ہیں. اگر کل کی تقریر ذہن میں ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ میرا جملہ آج کا اب نیا نہیں ہوگا آپ کے لیے. پیغمبر اسلام نے یہ کہا کہ چند ایسی ہستیاں ہوں جو آیات قرآن کے سانچے میں اپنی زندگیوں کو ڈھال کر وارثان کتاب بن جائے. یعنی پیغمبر کی جو کوشش اگر کوئی ثابت کر دے تو پوری امت کو وارث کتاب بنا. شہزادی سر خطیجہ کا خود دیکھو، منتظرین تم منل منتظرین، انتظار تم بھی کرو ہم بھی انتظار کر رہے ہیں. کاروان حیات آگے بڑھ رہا ہے، اپرادھ کو اب بھی کٹولا جا رہا ہے، اپرادھ کو اب بھی نکھارا جا رہا ہے کہ کہیں سے کوئی نکل آئے. میں کیا گفتگو کر رہا ہوں؟ الامام الوسطیہ کا یہ مشہور کتاب ہے آج کل، جو جس کو سمجھا جاتا ہے کہ اسلام میں سیاست پر بہت ہی اچھی کتاب لکھی گئی، الامام الوسطیہ ضروری تھی. اچھا اسی کے تتبع میں مصر نے کتابیں لکھی ہیں امامت پر، آج کل امامت. تو ان کا مطلب کیا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ اب عالم اسلام کے لیے، ان کے اتحاد کے لیے، ان کی سربلندی کے لیے، ان کی کامیابی کے لیے، ان کے ٹیلنٹ کو ایک جا کرنے کے لیے ایک امام کی ضرورت ہے، ایک امام کی ضرورت. اور وہ امام اب عراق سے ہو، حجاز سے ہو، مکے سے ہو، یمن سے ہو، مصر سے ہو، پاکستان سے ہو، جاوا سے ہو، کہیں سے ہو، کوئی مرد حق بھی نکلے، کوئی مرد حق بھی نکلے اور نکل کر یہ پورے عالم اسلام کو ایک جا متحد کر. یعنی اب تصور امامت میں ایک سیاسی رجحانات آ گئے. تو اب تک جس انداز سے ڈھونڈ رہے تھے وہ انداز کچھ اور تھا،
اب ڈھونڈنے کا طریقہ کچھ اور ہے. اب تک ڈھونڈ رہے تھے کرامتوں میں، اب ڈھونڈ رہے ہیں ریاستوں میں. یہ کوئی ملے تو اقوام عالم میں مسلمان کا مقام معین ہو جائے، مقام معین ہو جائے مسلمان کا. مگر نظر اب کہاں ہے؟ تقریب ختم ہو رہی ہے. نظر کہاں ہے؟ پھر بھی دنیا. نظر کہاں ہے؟ پھر بھی حکومت، پھر بھی معاشرہ، پھر بھی اپنی زندگی، پھر بھی آرام، پھر بھی دنیا کی ہوس ناچنا. نظر یہاں اور یہاں کے لیے ایمان کی تلاش. قرآن کہتا ہے بل کذبوا بالساعۃ، یہ لوگ پھٹلا چکے ہیں قیامت کو. ہم نے جن افراد کو اپنے سے نزدیک دیکھا اور جن افراد کو پیغمبر نے میزان بنا کے رکھا، وہ آج کے لیے بھی، کل کے لیے بھی، محشر کے لیے بھی، اور اس طرح سے کہ دیکھو کہ وہ افراد ہم چھوڑ جا رہے ہیں کہ یوم ندعو کل اناس بامام. محشر کا دن وہ ہوگا جب کہ انسانیت اپنے اپنے اماموں کے ساتھ آئے گی، تو ہم اس دن دیکھیں گے کون کون امام کہاں کہاں سے نکل کے آتا ہے اور ہم کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں. وہ ہوگا فیصلے کا دن. اگر نگاہ محشر پہ نہیں ہے تو ہر وقت دھوکا. تقریر ختم ہو گئی. بل کذبوا بالساعۃ، حبیب تکذیب کی ہے قیامت کی. جب تکذیب کریں گے تو اپنے سطح پہ ڈھونڈیں گے، اپنے نگاہ کی سطح کو دیکھیں. اور اگر محشر پہ سے نظر ہو تو محشر ہے کون سا مقام؟ یہ میں دوسری مرتبہ کہہ چکا، اس لیے اب تو کم از کم آپ کو یاد ہو گیا ہوگا کہ ایک بہت بڑے جہریے نے صادق آل محمد سے ایک سوال کیا تھا کہ فرزند رسول، میری فکر کو روشن کیجیے. تو آپ نے کیا فرمایا تھا کہ جب تو پیدا ہوا تو کیا تو اپنی خواہش سے پیدا ہوا تھا کہ میری آنکھ ایسی ہو، میری ناک ایسی ہو، میرے پاؤں ایسے ہوں اور کان اس مقام پر ہوں، ہاتھ ایسی جگہ ہوں، تو نے کوئی خواہش کی تھی؟ کہ میرے اللہ کی خواہش سے میں پیدا ہوا، میرے پیدا کرنے والے کی خواہش سے میں پیدا ہوا. تو کیا فرمایا، جس خدا نے اپنی خواہش پر تجھ کو پیدا کیا، کیا اس خدا نے یہی چاہا کہ اس دنیا میں تجھ کو تیری خواہش سے چھوڑ دیا جائے؟ اچھا نہیں، یہ بھی نہیں ہو سکتا. جس نے اپنی مرضی سے پیدا کیا ہوگا اس نے اس دنیا میں اپنی مرضی کو بھی منوایا ہوگا. پھر جا فرمایا، جس نے اپنی مرضی سے پیدا کیا، جس نے دنیا میں اپنی مرضی پر چلانا چاہا، وہ قیامت کے دن کیا خود کو تیری مرضی پر چلتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے یا اپنی مرضی پر چلتے ہوئے پہنچانا چاہتا ہے؟ تو قیامت ہے اگر تو اس کی مرضی پر چلتے ہوئے جانا ہے، اس کی مرضی پر. تو اپنے تراشیدہ اور اپنے پرستیدہ بزرگوں کا وہاں کیا کام ہوگا؟ کچھ آپ سمجھیں، آج کی گفتگو کر رہا ہوں کہ میں تو آئنسٹائن کا دامن تھام کے جاؤں گا، میں تو مارکونی کو ساتھ لیے ہوئے اپنا ٹرانسسٹر لے کے جاؤں گا. یہ کیسی باتیں، بے عقلی کی باتیں ہوں گی نا. آپ کو تو جاننا ہے کسی اور کی مرضی پر عمل کرتے ہوئے، اس لیے کہ محشر آپ کی مرضی سے نہیں ہے اور نہیں تو انکار محشر، انکار محشر بہترین سے، تو بھائی محشر ہے ہی نہیں.
جب محشر ہے وہاں سمجھو پھنس گئے. بل کذبوا بالساعة, یہ آیت بہت زیادہ آپ کو توجہ کی مستحق ہے کہ یہ تکذیب محشر کو قرآن مجید نے سبحا مقامات میں دیکھیے, خصوصاً یہ 29واں سورہ, 30واں سورہ, 31واں سورہ. پھر میں نے گویا سوریوں کی گنتی اور اس کی عادت بتلا دیے. غالباً آپ کو تو معلوم ہوگا نا 29واں سورہ کیا ہے, 30واں سورہ کیا ہے, 31واں سورہ کیا ہے. یعنی سورہ عنکبوت, روم, لقمان, 32واں سورہ سجدہ, 33واں سورہ احزاب. ان سوروں کو مسلسل دیکھیے, مختلف مقامات پر بتلیے کہ یہ فقط ظاہر کو دیکھ رہے ہیں, یہ فقط ظاہر کو دیکھ رہے ہیں, ان کو انجام کی خبر نہیں ہے, یہ باطن کو تو دیکھنا ہی نہیں چاہتے. مذہب نام ہے اس باطن بینی کا, مذہب نام ہے اس تعلق باطن کا جو فقط وہاں آج نہیں ہے, وہاں کل ہے. اور اگر کل ہے تو اس کل کے لیے آپ کو سنورنا ہے. میری بات نہیں آپ سمجھیں, اس کل کے لیے آج کو سنورنا ہے. تو اس رواج سے عزیزان گرامی آپ حیران نہ ہو, تقریر ختم ہوئی, وہ افراد آئے میزان بن کر کہ ان کا جواب نہ ہو سکا, ان کا جواب نہ ہو سکا. اور ساری دنیا بڑے بڑے عقل مند نکلے, بڑے بڑے عقل مند نکلے, لکھنے والے, بولنے والے اس مملکت پاکستان میں بھی کچھ کم تھے. ماشاء اللہ خدا نظر وقت سے بچائے ہمارے مفکرین کو, کچھ اقبال ہی کچھ کم ہے جس نے اپنا لوہا منوا لیا ہے. اقبال نے کہا جنگے جہاں جہاں غارت گری, بادشاہوں کی لڑائی غارت گری ہے, جنگ مومن سنت پیغمبری, بادشاہوں کی جنگ غارت گری ہے, مومن کی جنگ سنت پیغمبر ہے. یہ بہت عجیب مقام سے میں آپ کو گزار رہا ہوں, بشرطے کہ آپ یاد رکھیں حضرت پیغمبر خاتم کے اصحاب میں اور امیر المومنین کے اصحاب خاص میں, بہت ہی نزدیک کے دوستوں میں ایک بزرگ ہے عثمان ابن مسعود. عثمان ابن مسعود بڑے خاص دوست ہیں امیر المومنین کے, یہ بزرگ عثمان ابن مسعود کا ایک بیٹا مر گیا اور جوان بیٹا تھا, بڈھے تھے, مسجد میں نہیں آئے, گھر میں نماز ادا کی, دوسرے دن نہیں آئے, تیسرے دن نہیں آئے. پیغمبر اسلام نے پوچھا کیوں عثمان نہیں آئے, اللہ کے رسول غم بہت ہے. پیغمبر خدا گھر کو تشریف لے رہے کہنے لگے عثمان کیا بات ہے, مسجد میں کیوں نہیں آئے؟ میرے دوست تو آنکھوں میں آنسو بھر رہا ہے, کہا کہ اللہ کے رسول بیٹا بھی ساتھ ہوتا تھا, نماز میں ہم جاتے تھے, میں ضعیف تھا, وہ سنبھال لیا کرتا تھا, رات میں زحمت ہوتی ہے, صبح کو زحمت ہوتی ہے, تو آپ نے ارشاد فرمایا عثمان ابن مسعود اسلام میں روحانیت نہیں ہے, اسلام میں روحانیت نہیں ہے. روحانیت کس کو کہتے ہیں؟ یعنی کسی کا راہب ہو جانا. راہب ہونے کے کیا معنی؟ یعنی باپ, بیٹا, بھائی, بہن, بیوی, بچے سب کے قطع تعلق کر کے کسی جگہ اکیلے بیٹھ جانا اللہ کی عبادت, اس کو کہتے ہیں روحانیت. ارشاد فرمایا عثمانی میرے مزول دیکھو روحانیت اسلام میں نہیں ہے. اور ہاں دیکھو عثمانی میرے مزول اسلام میں جو روحانیت ہے وہ جہاد ہے. تو عجیب بات ہے, دیکھیے اسلام کی روحانیت جہاد, جہاں لڑے تو سب کو چھوڑ کے لڑے,
دیکھیے اللہ کی بندگی میں اگر سب کو چھوڑ کے بندگی کرے تو اسلام میں جائز نہیں ہے. مسجد میں جا کے اکیلا بیٹھ جائے, پہاڑ میں جا کے بیٹھ جائے, ارشاد فرمایا حرام ہے روحانیت. فرمایا مگر جہاد ہے روحانیت, جو لڑے اللہ کی راہ تو سب کچھ ہو. اب نہ بیٹا نہ بھائی نہ بیوی نہ بہن نہ جی اللہ کی راہ میں لڑنے کو جا رہا ہے, اب نا اس کو کہتے ہیں اسلام کی روحانیت. اقبال کہتے ہیں جنگ شاہان جہاں غارت گری, جنگ مومن سنت پیغمبری. کہتے ہیں گر کے ہر مرگ پر مومن شکر, مومن پر اگر کہ ہر موت میٹھی ہے, مومن کے لیے ہر موت اگرچہ شیری ہے لیکن اقبال کہتے ہیں جنگ کیوں مرتضی چیزیں دیگر گھر سے ہر مرگست پر مومن شکر, اگرچہ مومن پر ہر قسم کی موت شیری ہے جنگ پورے مرتضی چیزیں دیگر, لیکن مرتضی کے بیٹے کی لڑائی کچھ اور ہی. میں نے کہاں سے سلسلے کو قائم کیا تھا, انہیں دنیا کے بڑے بڑے فلسفی تھی افراد کو سن کر جب ناکام ہو گئے تو ان کو کہنا پڑا لڑائی تو مرتضی کے بیٹے کی لڑائی بھی انوکھی. فلسفے کا ایک مشہور عالم بادشاہوں کی لڑائی سے مطابقت کر رہا ہے پورے مرتضی کی جنگ کا, ایک دن کی لڑائی جنگ پورے مرتضی چیزیں دیگر مرتضی کے بیٹے کی لڑائی کچھ اور, مرتضی کے بیٹے کی لڑائی کچھ اور ہے. اس منزل پر معلوم کس نے اقبال کو یہ سمجھایا تھا کہ جنگ را روحانی اسلام گفت, یعنی پیغمبر اسلام کا نام لیا اور کہا کہ پیغمبر نے اس جنگ کو اس جہاد کو یہ بتلایا ہے کہ یہ روحانی اسلام ہے. اسلام کی روحانیت یہ ہے کہ وہ جہاد کرے. اور آخر میں اقبال جیسا فلسفی یہ کہتا ہے کہ آپ یاد رکھیں گے یا نہیں رکھیں گے, کف ندا نت جس شہید نکتہ را ان کے از خون خود خرید نکتہ را, سوائے شہید کے کوئی اس راز کو نہیں جان سکتا, اس نے اپنے خون کو دے کے اس راز کو خرید لیا ہے. کتنوں نے جانے دی ہوں گی, کتنے مر گئے ہوں گے, کتنے شہدا ہوں گے اسلام میں, کتنے مرنے والے ہوں گے, کتنی لڑائیاں ہوں گی, مگر اقبال جیسے فلسفی کی نظر میں پھر بھی حسین اکیلے. دیکھیے فرد کی جگہ آج تک کوئی فرد بدل نہ مل سکا. میرے استدلال کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ جس نے اپنے خون سے خرید لیا ہے اس راز کو, کف ندا نت جس شہید نکتارا, سوا شہید کے اس راز کو کوئی جان نہیں سکتا کہ اسلام میں جنگ روحانیت کیسے ہے. دیکھیے عثمان ابن مسعود بڑے بلند مقام پر, بیٹا مر گیا, نماز جماعت میں نہیں گئے تو پیغمبر اسلام نے آئے تو سمجھایا اور کہا عثمان ابن مسعود جہنم کے سات دروازے ہیں,
مگر رحمت الہی دیکھو جنت کے ہار کروا دے. ارشاد فرمایا وہ خاص دروازہ جو آٹھواں ہے وہ ان کے لیے ہے کہ جو اپنے عزیزوں کی مفارقت کے باوجود اپنے خالق کو نہیں بھولاتے. یہ مقام ہے مصاحب کا اور وہ منزل ہے حسین. علی اکبر سب سے پہلے سن جاؤ, اگر اس منزل پر کوئی آپ کے ذہن میں ہے تو آپ بھی کوشش کریں تو اس کرنے کی. اس دور میں اب تک تو دنیا کو شکست ہو چکی ہے افراد کے انتخاب میں, تو کوئی بدل نہیں سکا اور ہم کو یہ دعویٰ ہے کہ قیامت تک یہ شکست ہوتی رہے گی, قیامت تک یہ شکست ہوتی رہے گی. وہ مولانا محمد علی نے معلوم نہیں کس منزل پر کہہ دیا تھا اور کیا ان سے فکر میں ان کے کیا تھا, کیا کہنا چاہتے تھے, کیا کہہ دے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. مطلب کیا فکر تھی ان کی کہ انہوں نے ایک حرف بڑا دیا وہاں ہر کربلا کے بعد. میرے پاس اس کی تفصیل غالباً یہ ہے کہ اگر وہ سامنے ہوتے تو میں شاید تفصیل ان کی کچھ دیر یوں کرتا ہوں کہ آپ کی نگاہ میں اور دنیا کی نگاہ میں کربلا ایک ہے نہیں, ایک کربلا ہے سید الساجدین کے لیے بھی, ایک کربلا ہے محمد باقر کے لیے بھی, ایک کربلا ہے جعفر بن محمد کے لیے بھی, ایک کربلا ہے موسیٰ بن جعفر کے لیے بھی, ایک کربلا ہے علی بن موسیٰ رضا کے لیے بھی. اگر اس منزل پر جا کر کہا ہو تو وہ شیر میرے سر آنکھوں پر. آپ سمجھ گئے, ہر مظلوم نے اسلام کو حیات تازہ دی ہے اپنی کربلا کے بعد. اب آپ کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے یہ ہر کربلا کیوں کہا, ہر مظلوم, لیکن ہر مظلوم نے یہی طے کیا کہ نام صرف ایک ہی کربلا کا ہو اور وہی نمونہ بن جائے, وہی نمونہ بن جائے. امام محمد باقر امام زین العابدین کے صاحبزادے ہیں. زیادہ وقت نہیں لوں گا, اس سن جملے جب انتقال کا وقت آیا تو آپ نے اپنے صاحبزادے جعفر ابن محمد کو طلب کیا اور کہا 10,000 درہم میں نے اٹھا کے رکھے ہیں, 10 برس تک میرا ماتم مقام مینا پر کیا جائے. ہر سال زمانۂ حج میں مقام مینا پر 10 سال تک میرا ماتم کیا جائے اور اس ماتم کے لیے یہ خرچ ہے. اب اس سے کتنے احکام نکلتے ہیں وہ آپ سوچیں, کتنے احکام نکلتے ہیں وہ آپ سوچیں. یہ شیر معصوم ہے. لوگوں نے علماء عالم سے پوچھا کہ کیا بات ہے امام محمد باقر علیہ السلام نے اپنے ماتم کو مخصوص کیوں کیا, تو انہوں نے جواب دیا فقط اس لیے کہ امام باقر کربلا کی آخری کڑی ہے. آپ کو سمجھ میں آیا, یعنی یہ آخری معصوم ہے اس سلسلے کا. 4 برس کا سنخا دربار میں کام کیا. آپ نے یہ چاہا کہ یہ رہے یاد تذکرہ تاکہ حسین کو دنیا نہ بھولے. تو یہ ہے رہبانیت کہ ہر منزل پر جہاد. آؤ امام محمد باقر ہی کی یہ سیوائیں کہوں اور آج آپ کو زیادہ زحمت نہ دو, اس لیے کہ میں خود ایسا محسوس کرتا ہوں کہ زیادہ خستگی جاری ہو رہی ہے اور اب تقریر کو ختم ہونا چاہیے. شیخ صدوق محمد ابن علی ابن حسین ابن موسیٰ ابن باقر قمی روایت کرتے ہیں اپنے والد گرامی سے, یعنی علی ابن حسین ابن باقر سے. وہ روایت کرتے ہیں سعد ابن عبداللہ, وہ روایت کرتے ہیں احمد ابن محمد ابن عیسیٰ سے, وہ روایت کرتے ہیں محمد ابن خالد برقی سے, وہ روایت کرتے ہیں ابن بکیر برید ابن معاویہ اجلی سے, اور یہ دونوں بزرگ اصحاب جمعہ میں سے ہیں. یہ دونوں بیان کرتے ہیں کہ ہم امام محمد باقر کی خدمت میں حاضر تھے
کہ حسین ابن علی کا ذکر آیا میں نے اتنے اسناد دیے ہیں دیکھیے حسین ابن علی کا ذکر آیا تو امام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے برہیت نے پوچھا فرزند رسول کیا چیز یاد آئی کیا بات یاد آئی تو معصوم نے فرمایا کہ روز عاشور عصر کے وقت حسین ابن علی کے سینے پر 325 سے زیادہ زخم تھے. یہ امام محمد باقر کی روایت ہے. یہ کسی مرثیے یا کسی ذاکر کی کسی بیاس کا کوئی ٹکڑا نہیں ہے. ارشاد فرماتے ہیں تیر تلوار خنجر نیزوں کی جراحتیں 325 سے زیادہ تھی جو فقط سینے پر تھی اور اس کے بعد فرماتے ہیں اس کے باوجود لشکر شام میں ایک آواز بلند تھی کہ حسین کے بڑھ سے کوئی شجاع نہیں بہادر نہیں ہے اس زخمی عالم میں. تھوڑی سی توجہ. اس زخمی عالم میں جب کسی سے یہ ممکن نہ ہو سکا کہ اس زخمی کے قریب جائیں تو ایک مرتبہ لشکر شام نے پکارنا شروع کیا چلو خیموں کو لوٹ لیں گے تو ارشاد فرماتے ہیں ایسے عالم میں اپنے دونوں زانوؤں کو ریتی پر رکھ کر زخمی امام کھڑا ہو گیا اور آواز دی اگر تمہارا کوئی دین نہیں ہے نہ صحیح ارے تمہاری فکر کو کیا ہو گیا تمہاری حریت کو کیا ہو گیا ابھی میں زندہ ہوں میرے بچوں کی طرف نہ جاؤ میری بہنوں پر حملہ نہ کرو خیموں پر نہ جاؤ وہ محمد کی نواسیاں ہیں ارے ابھی تو میں موجود ہوں الہی و سیدی و مولایا و ربی خدا بندہ ہم کو کامل الایمان ہمارے حوائج دینی و دنیوی فرما ملت کو متحد فرما مملکت کو متحکم فرما تعظیم فرما